بتا یہ لے گا کہ یہ لے گا دس کروڑ رکھنا اور گنبد خضرا پوچھو میرا یقین ہے میرا یقین ہے تمہاری دس کروڑ کو ٹھوکر مارے گا اور کہے گا اپنا سب کچھ گنبد خضرا کلی تھا میرے نبی سے میرا رشتہ کلی تھا جناب الگستاخ نبی کو غیرت سنی زندہ ہے ان پہ مر مٹنے کا جذبہ کلی تھا عزیزوں دنگا فساد کسی بھی جلسے میں ہمارا راج تک نہیں ہے